حسن باباز بلند صلوات محمد وعجل اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم بحق محمد سيد الأنبياء وبحق علي سيد الأوصياء وبحق فاطمة سيدة النساء وبحق الحسن سيد الأولياء وبحق الحسين أفضل الشهداء وبحق عترتهم وخلفائهم سعادة الأزكياء پروردگار صدقہ محمد و اہل بیت محمد کی پاک عبادت کا میرے مولا ہماری قلیل سی عبادت کو قبول فرما تلاوت قرآن پاک ثواب بارگاہ محمد و اہل بیت محمد علیہ الصلوۃ والسلام میں ہدیۃً قبول فرما ان کے دربار سے جتنا ثواب حاصل ہو استاد العلماء شیخ الجامع آقا شیخ اختر عباس ان کی اہلیہ حاج مرحوم میاں بشیر احمد میاں نذیر احمد زوار منظور حسین چودھری عبد الرزاق مرحوم حاجی عاشق حسین قانوگو مظلوم ملک مولا بخش ملک سرفراز جامعہ معاذہ کے تمام مدرسین علامہ وسیع حیدر علامہ منور حسین علامہ علی شیر صاحب معزن حق نواز دیگر جملہ مرحومین مومنین اور مومنات کے نام اعمال میں درج فرماؤ حاضرین کی مرحومین کی مغفرت فرماؤ محمد و اہل بیت محمد کا صدقہ اس جامعہ حاضر کو تا قیام قائم آباد فرماؤ محمد و اہل بیت محمد کی عزت اور عظمت کا صدقہ اس جامعہ حاضر کو مکتب اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام کی ترویج کا صبر بوجج قرار فرماؤ پروردگار اور عزت اہل بیت کا صدقہ میرے محترم بڑے بھائی جناب اقبال حسین خان صاحب کی تمام خدمات دینیہ کو قبول فرما پروردگار محمد و اہل بیت محمد کا صدقہ ہماری دعاؤں کو شرف قبولیت عطا فرما بیمار مؤمنین اور مؤمنات کو شفا یاب فرما بے اولاد مؤمنین اور مؤمنات کو صاحب اولاد فرما پریشان حال مؤمنین اور مؤمنات کی پریشانیاں دور فرما تنگ دست مؤمنین اور مؤمنات کی تنگ دستی دور فرما مؤمنین کے جان مال عزت و ناموس کی حفاظت فرما دشمنان کے شرور سے محفوظ فرماؤ مذہب حقا کو ترقی عطا فرماؤ دشمنان مذہب حقا کو ذلیل خورا اور خوار فرماؤ پروردگار مؤمنین جہان بالخصوص مؤمنین پاکستان کے درمیان اتفاق و اتحاد میں تقویت فرماؤ محمد و اہل بیت محمد کی عزت اور عظمت کا صدقہ میرے مولا ایک دوسرے کے احترام کے ساتھ محبت اور بھائی چارے کی توفیق عطا فرما آل محمد کی عزت اور عظمت کا صدقہ جتنے علماء کرام تشریف فرمائے فردن فردن سب کی حاجات شرعیہ کو برآور فرما پروردگار ہم گناہگار و خطاکار ہیں تیری رحمت کے امیدوار ہیں اپنا لطف و کرم فرما اس وقت تک نہ مارنا جب تک تیری ذات راضی نہ ہو جائے سفر کی موت سے بچانا سقر کی موت سے بچانا حادثے کی موت سے بچانا حرام موت سے امان عطا فرمانا شب قدر شب معراج کی موت نصیب فرمانا شہادت کی موت نصیب فرمانا کربلا معلہ کا کفن نصیب فرمانا وادی السلام کا دفن نصیب فرمانا قبر کے عذاب سے بچانا محشر کی پیاس سے بچانا
محشر کی بگرمی سے بچانا، محمد و اہل بیت محمد علیہ الصلات والسلام کی شفاعت نصیب فرمانا، روز معاشر لوائے حمد کا سایہ نصیب فرمانا، ساقی کوثر کے ہاتھوں سے جام کوثر نصیب فرمانا، محمد و اہل بیت محمد علیہ الصلات والسلام کی شفاعت نصیب فرمانا، پروردگار عزت آل محمد کا صدقہ میرے مولا، جو مومنین مومنات حج و زیارات کی خواہشات رکھتے ہیں پوری فرما، بالخصوص ہماری گناہ گار آنکھوں کو غریب کربلا کی زیارت نصیب فرما، شاہ خراسان کی زیارت نصیب فرما، جنت البقیع کی مزارات کو آزاد فرما، ملک شام سلام اللہ علیہ کے روضہ اقدس کی حفاظت فرما، پروردگار عزت آل محمد کا صدقہ میرے مولا، مؤمنین کے جان مال عزت و ناموس کی حفاظت فرما، شیخ الجامع کے تمام فرزندان بھائی کاظم علی صاحب اور باجی معصومہ خاتون صاحبہ کو بحق بیمار کربلا صحت کلی عطا فرما، پروردگار دیگر حاضرین مؤمنین کی فردن فردن کو حاجات کو برابر فرما، پروردگار عزت اہل بیت کا صدقہ، دنیا ظلم و جور سے بھر چکی ہے، وارث زمانہ کے ظہور میں تاجیل فرما، تاجیل فرما، تاجیل فرما، ظہور کے وقت شعوری نیت فرمانا ہم امام علیہ السلام کی اتباع کر سکیں، ربنا تقبل دعانا انك انت السميع الدعاء وعلى انبات الجميع المؤمنين والمؤمنات، الفاتحه مع الصلوات. جملہ مرحومین مؤمنین مؤمنات بالخصوص شیخ الجامع عاد اللہ مقامہ اور دیگر مؤمنین اور وہ مؤمنین مؤمنات جن کی دعا کے ہاتھ اٹھانے والا کوئی نہیں ہے، سب کے درجات کی بلندی کے لیے التماس فاتحہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. صلی علی محمد. تشکر، سعادت ہے میرا سلام اللہ انصاری صاحب ہمارے پاس تشریف لے آپ کو سلام اور اتنی بھرپور اخلاص کے ساتھ اور جذبے سے دعا کریں. آغا یعقوبی صاحب کے احسان ہے، انہوں نے ہمارے پاس انہیں بھیجا، آغا صاحب کے نمائندے ہیں. انتہائی تشکر، انتہائی بآواز بلند صلوات. اب میں